इब्ने इंशा का सफरनामा। चलते हो तो चीन को चलिए। तहरीर इब्ने इंशा, आवाज आरिफ बाहलीम। करना तजवीज टोस्ट का। उर्दू में कहते हैं जामे सेहत नोश करना, अंग्रेजी में कहते हैं टोस्ट तजवीज करना। जामे सेहत की मिसाल हमने ये देखी कि हमारे एक दोस्त बहुत दिन अस्पताल में रहकर आए तो हम उनसे मिलने गए। देखा कि एक तरफ सामने धरी है सुराही भरी हुई, एक पैग हमारे सामने खाली किया, दूसरा भरा। हमने कहा अजीज मन ये क्या हरकत है? बोले बीमारी से उठ के आया हूं, जामे सेहत नोश कर रहा हूं। दूसरे रोज मालूम हुआ कि दोबारा पाबदस्त दगरे दस्त बदस्त दगरे अस्पताल में पहुंचा दिए गए। उनकी बीमारी का बायस ही जामे सेहत हद से ज्यादा नोश करना था। हक मगफिरत करे, अजब आजाद मर्द हैं। टोस्ट तजवीज़ करना मगरबी रस्म है। जब पहली बार हमारे सामने एक दावत में किसी ने खड़े होकर कहा कि मैं टोस्ट तजवीज़ कर रहा हूं, तो हमने मेज़ पर नज़र दौड़ाई और सब कुछ तो था, एक टोस्ट ही नहीं थे। हमने फौरन बैरे को इशारा किया, लेकिन एक तजुर्बेकार शख्स ने हमें रोक लिया कि होश की दवा करो। खैर, चीन जाने तक हम खुद तजुर्बेकार हो चुके थे। वहां की दावतें ऐसी मुकल्लफ होती थीं कि कई बार हमने अपने चुटकी ली और साथियों से पूछा कि हम नवाब वाजिद अली शाह तो नहीं हैं? कदहों पर कदहे और काबों पर काबें आ रही हैं। हमने अंदाजा किया कि अगर खाने वाला तमाम खानों के साथ अदले जहांगीरी बरते और जरा आहिस्ता खाए तो लंच के डांडे डिनर से और डिनर के नाश्ते से बखूबी मिला सकते हैं। हम तो खैर पेट के हल्के हैं, ज्यादा खाना तो क्या, हम तो बात तक हजम नहीं कर सकते। लेकिन हमारे एक रफीक ने चीनियों का चैलेंज कबूल किया और उनको चारों खाने चित किया। काबें भरी आती थीं और खाली चमकती हुई उठती थीं। यही साहब तो थे कि दिन में 5 वक्त के खाने के अलावा तहज्जुद का नाश्ता भी किया करते थे, यानी आधी रात को उठकर चंद अंडे, टोस्ट, फल वगैरह जहर मार करते थे। टोस्ट में यूं होता है कि एक शख्स गिलास उठाकर लंबी चौड़ी तकरीर करता है। उस मौके पर हमें अक़वाम मुत्तहिदा की एक दावत याद आ गई, जिसमें अमरीकी मंदूब ने रूसी मंदूबीन के सामने टोस्ट तजवीज़ करते हुए कहा कि अमरीका और रूस भाई भाई हैं, इनकी दोस्ती मुखलिसाना और गहरी है, लेकिन अगर रूस की तरफ से कोई ऐसी वैसी हरकत हुई तो हम हाइड्रोजन बम के इस्तेमाल में तामुल नहीं करेंगे। रूसी नुमाइंदे ने अपने जवाबी टोस्ट में इसी तरह के खैरसगाली के जज्बात का इजहार किया और कहा कि हम भी अमरीका को अपना एक गहरा मुखलिस और बेरया दोस्त जानते हैं, लेकिन इसको अपनी ताकत के बारे में किसी धोखे में न रहना चाहिए। उसने एटम बम वगैरह इस्तेमाल करने की कोशिश की तो हम मिसाइलों से उसका भुरकस निकाल देंगे। खैर, ये मिसाल तो यूं ही याद आ गई। कहना यह था कि टोस्ट में बाहमी खैरसगाली के जज्बात के बाद लोग अपने जाम एक दूसरे के साथ टकराते हैं और फिर नोश करते हैं। आम तौर पर तो जुरा जुरा नोश किया जाता है, लेकिन चीन में जब मेज़बान या टोस्ट तजवीज़ करने वाला इंतहाई अखलास में कैम्बे का नारा बुलंद करता है तो इसका मतलब होता है कि तमाम तर हलक में उंडेल लिया जाए। जाम टकराने में खासी एहतियात दरकार होती है। हमने एक बार मेज़बान का जाम जोर की टक्कर मारकर मेज़ पर गिरा दिया था और एक बार खुद अपना गिलास तोड़ लिया था। लोग तो छोटे छोटे जाम इस्तेमाल करते थे, लेकिन हमें गिलास के बगैर तस्कीन न होती थी, जिसकी वजह बलानोशी नहीं बेतौफीकी थी। हम शराब की बजाय संगतरे का रस पीते थे और चूंकि हर कैम्बे के बाद गिलास खाली करना होता था, लिहाजा जितना संगतरा हमने चीन में नोशे जान किया है उम्र भर न किया होगा। कराची वापस आने के चंद दिन बाद हमें अपना खून का ग्रुप मालूम करने के लिए ब्लड टेस्ट कराना पड़ा, तो हमारे दोस्त डॉक्टर इकराम ने लेबॉर्ट्री से वापस आकर कहा कि फिलहाल तो आपके संगतरे के रस का ग्रुप बता सकता हूं। चंद दिन बाद जब आपकी रगों में खून की गुंजाइश पैदा होगी तो दोबारा तशरीफ लाइएगा। हमारे एक दोस्त हमसे कुछ पहले अपनी बेगम के हमरा चीन तशरीफ ले गए थे। उनकी आओ भगत हमसे कुछ ज्यादा ही हुई, लिहाजा टोस्ट तजवीज़ करते करते हलकान हो गए। रस्म के तकाजे से कभी उनकी बेगम को भी यह फर्ज अदा करना होता था। उनकी बेगम इन रस्मियात को जानती तो हैं, लेकिन इनकी कायल नहीं। उनके साथ एक नस्तालीक उर्दू मुतरजिम भी होता था, लेकिन जब कभी वो गैर हाजिर होता तब उनके टोस्ट आबे ज़र से लिखने के काबिल होते थे। मियाँ कहते, बीबी अब तुम टोस्ट तजवीज़ करो, हम अंग्रेजी में उसका तर्जुमा किए जाते हैं। बीबी फरमाती, ऐ नोज, ये क्या खड़ाक है, मुझसे तकरीरें नहीं होती।
میاں اس کا ترجمہ کرتے کہ ہماری بیوی فرماتی ہیں کہ چین کی ترقی نے ان کو بہت متاثر کیا ہے اور آخر میں فتح حق ہوگی۔ کبھی کبھی بیوی جھلا کر کہتی، میاں تم ہی بولے جاؤ، مجھے تو پان کی طلب ہو رہی ہے۔ یہ کیسا ملک ہے جہاں پان بھی نہیں ملتا، انشاءاللہ ماشاءاللہ کا قوام تک نہیں ملتا۔ ان کے میاں اس کا ترجمہ بھی فصیح انگریزی میں کرتے کہ یہاں کی عورتوں کے عزم و ہمت نے ہمیں بہت متاثر کیا ہے۔ اے ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، دنیا کی عزت تم سے ہے۔ بی بی انگریزی بھی جانتی تھیں اگرچہ بولتی نہیں۔ فرماتی، اے میاں یہ تم کیا کہے جا رہے ہو؟ اس پر وہ کہتے، بی بی چپ رہو، میں تمہارے دلی جذبات کی ترجمانی کر رہا ہوں، تمہاری ظاہری گفتگو سے مجھے مطلب نہیں۔ شنگھائی کے ہوٹل میں ایک روز ہمارے دوست ڈاکٹر وحید قریشی پر ایک حادثہ گزر گیا۔ بیرے نے مینیو پیش کیا تو ڈاکٹر صاحب نے، جو مچھلی کھانے کے موڈ میں تھے، جیلی فش پسند کی۔ یہ ایک لجلجا سا سمندری جانور ہوتا ہے، لہذا جیلی معلوم ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے ایک دو لقمے کھائے تھے کہ ہمارے مخدوم پیر حسام الدین راشدی نے ذکر چھیڑ دیا کہ ہمارے ہاں خواہ مخواہ سانپ کے خلاف تعصب پایا جاتا ہے، حالانکہ اس کے کھانے والوں کو جوڑوں کا درد کبھی نہیں ہوتا اور موٹاپا کم کرنے کے لیے بھی مفید ہے۔ ہاں، ذائقے کا معلوم نہیں کیسا ہوتا ہے۔ پھر ڈاکٹر صاحب سے مخاطب ہو کر کہا، کیوں ڈاکٹر صاحب، آپ تو کھا رہے ہیں، کیسا ذائقہ ہے اس کا؟ ڈاکٹر صاحب یکلخت رک گئے اور کہا، یہ سانپ ہے کیا؟ جی نہیں، یہ تو مچھلی ہے۔ ہم سے گواہی لی گئی تو ہم نے وضاحت کی کہ ہرچند یہ مچھلی نہیں، سمندری سانپ ہی ہے، لیکن اس کے کھانے میں مذائقہ نہیں۔ چینی اسے بہت اشتیاق سے کھاتے ہیں، اس لیے متعدد بیماریوں سے محفوظ رہتے ہیں۔ اب انہوں نے غور سے پلیٹ کو دیکھا تو کھانے کی شکل دیکھ کر خود بھی گھبرائے کہ یہ لجلجی سی چیز ہے تو مشتبہ۔ پیر صاحب نے کہا، ڈاکٹر صاحب آپ تو تعلیم یافتہ آدمی ہیں، کیوں ایسے وہموں میں پڑتے ہیں؟ اور یوں بھی خدا نہ خواستہ یہ ایسا جانور تو نہیں کہ ممنوع ہو یا مضر ہو۔ ہانگ کانگ میں تو چینی لوگ آپ کے سامنے زندہ سانپ کاٹ کر اس کے ٹکڑے کر دیتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے دوسروں کی طرف دیکھا، بعضوں نے کہا، یہ پیر صاحب آپ کو بنا رہے ہیں، یہ مچھلی ہی ہے، اندیشہ نہ کیجیے، کھائیے۔ ہم نے بھی یہ دیکھ کر کہ ان کی طبیعت نے مالش کرنا شروع کر دیا ہے، ان کی غلط فہمی دور کرنے کو کہا کہ یہ نرا مذاق ہے، یہ مچھلی ہے، شوق سے کھائیے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب کی طبیعت ان کے قابو سے گزر چکی تھی۔ سیدھے باتھ روم گئے اور اپنے سینے کا بار ہلکا کیا۔ اس کے بعد 2 روز تک وہ صاحب فراش رہے اور کچھ نہ کھا سکے۔ شنگھائی کے پاس جو کمیون ہم نے دیکھا وہ کینٹن اور ہانگچو کے کمیونوں سے زیادہ ترقی یافتہ تھا۔ اس میں 5000 خاندان ہیں، 27000 آبادی، 11000 ان میں سے زراعت کا کام کرتے ہیں۔ کمیون کے حلقے میں 15 پرائمری اسکول ہیں جن میں 5000 لڑکے پڑھتے ہیں۔ ایک مڈل اسکول ہے 1100 لڑکوں کا۔ 122 طلبہ اس آبادی میں سے یونیورسٹی پڑھنے جاتے ہیں۔ زرعی رقبہ 1100 ایکڑ ہے۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ سن 1950 میں فی ایکڑ پیداوار 22.5 ٹن تھی، 1957 میں 51 ٹن ہو گئی اور 1965 میں 103 ٹن فی ایکڑ کو پہنچ گئی۔ 190 قسم کی سبزیاں یہاں پیدا ہوتی ہیں جو شنگھائی شہر کو مہیا کی جاتی ہیں، اور اس کے لیے کمیون کی ملکیت میں ایک ٹرک ہے، 3 سائیکل رکشا اور 1500 ریڑیاں۔ یہ کمیون سن 1958 میں قائم ہوا۔ آمدنی فی کس 1957 میں 240 یوان سالانہ تھی، سن 1965 میں 382 یوان فی کس۔ یاد رہے کہ یہ فی کس آمدنی ہے، فی خاندان نہیں۔ اشیاء ضرورت جیسی سستی چین میں ہے اور کہیں نہیں۔ اس کمیون میں ایک کارخانہ چارہ کترنے کی مشینوں کا ہے اور ایک کھاد بنانے کا۔ یہ مصنوعات دوسرے کمیونوں کو بھی سپلائی ہوتی ہیں اور کمیون کی مشترکہ خوشحالی کی ضامن ہے۔ حکومت کا اس کام میں کیا حصہ ہے؟ 5% ٹیکس اور بس۔ یہاں ہم کمیون کے گھروں میں گئے۔ 4 گھر کا 1-2 منزلہ بلاک ہے اور اس کے ساتھ باغیچہ، پلنگ، چھپر کھٹ، میزیں، کرسیاں، سب اچھی قسم کی۔ ہم نے پوچھا چھوٹے بچے کہاں ہیں؟ معلوم ہوا نرسری میں۔ ہم نے کہا ہم نرسری دیکھیں گے۔ نرسری پہنچے تو ننھے منھے بچے بےتابی سے ہماری طرف لپکے، ترانہ گایا اور سب سے ہاتھ ملائے۔ 2-3 استانیاں ان کی خبرگیری کے لیے تھیں اور چھوٹی چھوٹی کرسیاں، بینچیں جن پر 3 سال، 4 سال اور 5 سال کا بچہ بیٹھ سکے۔ یہاں ان کو ان کی استعداد کے مطابق کچھ حروف اور ہندسے بھی سکھائے جاتے ہیں، لیکن اصل تربیت عادات کی ہوتی ہے۔ صحت و صفائی کی خو ڈالی جاتی ہے۔ یہاں نہ ڈنڈا ہے نہ چھڑی، جور استاد کی ضرورت ہی نہیں۔ بچے دن بھر کھیلتے ہیں، خوش رہتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، گاتے ناچتے ہیں اور سہ پہر کو والدین کے کام سے آنے سے پہلے گھروں میں پہنچ جاتے ہیں۔ بہت سے گھروں میں بیویوں کو ہم نے گھر پر ہی دیکھا۔ غالباً ہر روز ان کا کام پر جانا ضروری نہیں۔
معاوضہ کام کی یونٹس کے حساب سے ملتا ہے۔ نرسری میں ہم لوگوں کو بھی انہی بچوں کے برابر انہی ننھی منی کرسیوں پر جگہ ملی۔ کبھی جسیم الدین نے ایک بنگلہ گیت ان کو سنایا، کچھ گیت بچوں نے گائے اور اس کے بعد ناچ ہوا، اور تو سبھی لوگ سکا تھے۔ ہاں، ہم اور اعجاز بٹالوی اس ناچ میں بچوں کے ساتھ شریک ہوئے۔